بلند کیا دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی اور آج ہی ہے دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی اور آج ہی ہے اور کسی جان پہ थोड़ा सा घूम जाए, मीडिया को परेशानी हो रही है। हाँ बस बस Oh, yeah, the peace of God.
جلانا ہے.